أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. محترم ناظرين وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. پچھلے دروس میں جو ہماری بات کا جو سلسلہ چل رہا تھا، بچے کیوں بگڑتے ہیں، اور اس سلسلے میں جو اہم اور بنیادی اسباب ہیں اس کا ذکر جو میں نے کیا تھا، جن اسباب کا ذکر اہل علم نے، علماء نے، تجربہ کار لوگوں نے کیا ہے، ویسے اگر دیکھا جائے یہ سلسلہ جتنا آگے بڑھایا جائے بڑھ سکتا ہے. پھر بھی میں کوشش کروں گا کہ اور کچھ پارٹس ہوں جو اہم باتیں رہ گئی ہیں اس کو میں بیان کر کے انشاءاللہ اس جو ہمارا بچوں کے اولاد کے جو حقوق ہیں، جو سلسلہ چل رہا ہے اس کو میں ختم کرنے کی کوشش کروں گا. تو انہی اسباب میں سے بچے کیوں بگڑتے ہیں، اس میں بہت ایسے اسباب ہیں، اگر اس کو مرکزی عنوان دیا جائے، کچھ ایسے گناہ ہیں، کچھ ایسے امور ہیں جن سے شریعت نے جو ہے منع کیا ہے، سختی سے جو ہے منع کیا گیا، ایسے بہت سارے امور ہیں. میں کوشش کروں گا کہ اس کو جو ہے ایک یا دو کی شکل میں جو ہے ہر پارٹ میں ذکر کروں وقت کے مناسبت سے، انشاءاللہ اللہ آسان فرمائے. تو پہلا جو بنیادی، ویسے گناہ بہت زیادہ ہیں، کبیرہ گناہ ہیں، صغیرہ گناہ ہیں، جن کی تفاصیل ہمیں علماء کرام کی جو ہے بہت ساری کتابیں ہیں جس میں ہم ملتی ہیں. عربی میں تو بہت زیادہ ہیں، اردو میں بھی اس کے تراجم موجود ہیں. میں کوشش کروں گا مختصر جو ہے ان گناہوں کا ذکر کرتے ہوئے آگے بڑھوں، کیونکہ آج اولاد کے بگاڑ میں اگر غور کریں، والدین سرپرست تو جانتے ہیں کہ کیا اسباب ہیں، اور بعض لوگ ہیں جو نادانی کرتے ہیں جس کی وجہ سے جو ہے بہت ساری برائیاں اور بہت سارے گناہ ہماری اولاد جو ہے کرتی ہیں. اور اس میں جیسے میں نے پہلے اشارہ کیا تھا شروع کے دروس میں اولاد سے متعلق، کہ والدین اور سرپرست حضرات کی جو ذمہ داری ہیں کہ وہ خود عمل کریں اور دوسروں کو بتائیں، اور خود وہ بچیں گناہوں سے اور دوسروں کو بچائیں، یہ ذمہ داری ہے ہم اور آپ کی. تمام جو بھی باپ بن چکے ہیں، سرپرست ہیں، جو ماں اور خواتین میں جو ماں بہن ہیں، جو بھی ذمہ دار ہوتے ہیں، سب پر واجب کہ اچھے کام ہم خود کریں اور دوسروں کو حکم دیں، اور برائی سے خود بچیں اور دوسروں کو بچائیں. تو دیکھیں یہاں پر سب سے پہلے میں ذکر کروں گا جھوٹ کا. جھوٹ کو ام الخبائث کہا گیا، اور برائیوں کی جو ہے جڑ کہا گیا، برائیوں کی جو ہے جڑ ہے جھوٹ. اور جھوٹ کی تعریف جو علماء نے بیان کی ہے، الاخبار بخلاف الواقع، سچائی یہ ہے کہ انسان حقیقت کے مطابق جو ہے خبر دے، اور جھوٹ یہ ہے کہ جو حقیقت ہے اس کے خلاف انسان جو ہے کچھ کہیں، کچھ بتائیں اور کچھ خبر دیں، تو اس کو جھوٹ کہا گیا. اور جھوٹ ایک ایسی برائی ہے، خاص طور سے آج کے ماحول میں میں کہوں گا، معراج کی وہ حدیث، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے معراج کی رات پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کئی عذابات دکھائے گئے. سمرہ بن جندب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو مشہور و معروف روایت ہے، تو اس حدیث میں جو ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، صحیح بخاری میں اور صحیح مسلم میں اور دیگر کتب حدیث میں موجود ہے حدیث، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت سارے واقعات دکھائے گئے، بہت سارے خاص طور سے وہ اہم گناہ جس کا ذکر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تفصیل سے اس میں کیا ہے. تو وہیں پر اس شخص کا بھی ذکر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہ جس کی گردن کو جو ہے جبڑے تک جو ہے کاٹا جا رہا تھا. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب سوالات کیے فرشتوں سے، پوچھا کہ کون تھا، تو آخر میں جب فرشتوں نے بتایا تو وہاں پر فرشتوں نے اس شخص کے بارے میں کہا فإنه الرجل يغدو من بيته فيكذب الكذب تبلغ الآفاق، کہا کہ یہ وہ شخص تھا کہ جو اپنے گھر سے نکلتا تو جھوٹ کہتا، ایسا جھوٹ کہ جو دنیا کے کونے کونے تک پہنچتا. آج دیکھیے اس حدیث کو سمجھنا آسان ہو گیا ہے،
آج انسان جدید آلات کا استعمال کر کے فون ہو، موبائل فون ہو، اسی طرح جو نیٹ انٹرنیٹ پہ جو چیزیں یوز کی جاتی ہیں، فیس بک ہو جو بھی ہے، ٹویٹر وغیرہ اور جو بھی اسباب ذرائع ہیں، آج انسان اپنی جگہ پر اگر میں یہاں بیٹھ کے جھوٹ بولوں تو ایسے اسباب اللہ نے بنائے ہیں کہ دنیا کے کونے کونے تک میرا جھوٹ پہنچنا بالکل آسان ہو گیا، آج بالکل آسان۔ اس حدیث کو سمجھنا آج صحابہ کے دور میں مشکل تھا، اور بعض بات کے جو ادوار گزر چکے ہیں، خاص طور سے دور جدید میں آج جو وسائل ہیں، اس حدیث کو سمجھنا کوئی مشکل نہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جھوٹ سے کافی جو ہے منع کیا ہے، سختی سے منع کیا۔ ابھی جو آیت کریمہ شروع میں میں نے پڑھی سورہ خوف کی، اللہ تعالیٰ نے کہا ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید، انسان جو بھی لفظ بولتا ہے، زبان سے جو بھی جملے الفاظ نکالتا ہے، تو اس کے پاس ایک نگران فرشتہ تیار رہتا ہے۔ اللہ نے کہا ایک نگران ہم نے محافظ فرشتہ رکھا ہے، کرامن کاتبین، جس کی طرف اللہ نے اشارہ کیا کہ دو فرشتے ہیں، ایک نیکی لکھتے ہیں اور ایک برائی، ہم سے جو بھی گناہ سرزد ہوتے ہیں، اللہ کی نافرمانی، فرشتے برابر نوٹ کرتے ہیں۔ تو یہ احساس ہمیں دلایا گیا، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مشہور حدیث صحیح بخاری صحیح مسلم کی، عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سچائی پر ابھارا، علیکم بالصدق، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تم پر ضروری ہے کہ سچائی کو اختیار کرو، پھر آپ نے کہا فإن الصدق يهدي إلى البر، سچائی جو ہے انسان کو نیکی کی طرف ابھارتی، اور نیکی جو ہے انسان کو جنت تک پہنچاتی، اور انسان برابر سچ بولتا رہتا ہے یہاں تک کہ اللہ کے پاس سچوں میں سے لکھا جاتا ہے۔ اور اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا وَإِيَّاكُمْ وَالْكَذِبِ، تم پر ضروری ہے کہ جھوٹ سے بچو، کیونکہ انسان کو جھوٹ جو ہے برائی کی طرف لے جاتا، اور برائی جہنم تو پہنچاتی۔ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ برابر انسان جھوٹ بولتا ہے یہاں تک کہ اللہ کے پاس جھوٹوں میں سے لکھا جاتا ہے۔ اللہ اکبر۔ تو یہ سخت وعید ہے، خوشخبری بھی ہے سچائی اختیار کرنے والوں کے لیے، ہم اور آپ کے لیے چاہیے، سرپرستوں کے لیے، والدین پر ضروری ہیں، اور جو بھی ذمہ دار بنے ہیں اولاد کی، ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم خود سچائی کو اختیار کریں اور جھوٹ سے جو ہے بچیں۔ آج دیکھا جاتا ہے ماحول میں کہ سرپرست ہو کر، ذمہ دار ہو کر گھر کا وہ جھوٹ بولتا ہے، بچے جو ہے جیسے میں نے اس سے پہلے اشارہ کیا ہے، اور بچوں کے اندر ایک فطری طبیعت، ان کی ایسی عادت ایسی ہے کہ ہر چیز نوٹ کرتے رہتے ہیں، بچے نقل کرتے ہیں، بڑوں سے سیکھتے ہیں، جو سنتے ہیں اور جو دیکھتے ہیں وہی بچے جو ہے اپناتے ہیں۔ تو جتنا ہم اچھا بنیں گے، ہماری زبان جتنی صاف ہوگی، ہمارے اندر سچائی امانت داری ہوگی اور دیگر نیک صفات ہوں گی، اس کا زیادہ جو ہے فائدہ ہمیں ہوگا۔ اور اگر اس کے برخلاف اگر ہمارے اندر جھوٹ ہو، غیبت ہو، چغل خوری ہو، اس طرح بدظنی ہو، اور اس طرح کے بے شمار جو برائیاں ہیں جس سے اسلام نے منع کیا، پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وضاحت کے ساتھ منع کیا، اس کی خرابیاں بتائیں، اس کے نقصانات کی طرف اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارہ کیا ہے، تو ضرورت اس بات کی آج ہے کہ ہم خود برائیوں سے بچیں اور اپنی اولاد کو برائیوں سے بچائیں۔ آج ایک باپ گھر میں بیٹھ کر جو ہے جھوٹ بولتا ہے، کوئی آئے اور خاص طور سے وہ شخص آئے جس کو ناپسند کرتا ہے، یا جس کا قرض دینا ہے، یا جو بھی اس طرح کے معاملات ہوتے ہیں، بیٹھ کر باپ جو ہے جھوٹ بولتا ہے کہ بیٹا بتا دو کہ میں گھر پہ نہیں ہوں، نعوذ باللہ من ذلک، گھر پہ ہو کر جھوٹ بولتے ہیں، فون پر جو ہے جھوٹ بولا جاتا ہے، بہت سارے جھوٹ، اور جھوٹ کی شکلیں جو ہے مختلف شکلیں، کیونکہ میرے پاس اتنا وقت نہیں ہے، آج کتنا جھوٹ بولا جا رہا ہے، جھوٹوں کی آج کثرت، دنیا کے معاملات میں تو جھوٹ ہے، دین میں بھی جھوٹ داخل ہو چکا ہے، نعوذ باللہ من ذلک۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی لیے سخت وعید سنائی تھی اللہ کی جانب سے، من کذب علی متعمدن، من کذب علی متعمدن فلیتبوأ مقعدہ من النار، صحیح بخاری کی روایت، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا جو جان بوجھ کر مجھ پر جھوٹ گھڑیں، جھوٹی حدیث بیان کریں، اور اس کی نسبت پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف کریں، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا آپ جہنم میں اپنا ٹھکانہ بنا لیں۔ سخت وعید یہ سب کے لیے، جو بھی حدیث بیان کرتا ہے، چاہے وہ بڑا ہو، چاہے چھوٹا ہو، بچہ ہو، بوڑھا ہو، جوان ہو، سب کے لیے، ہر مسلمان کے لیے وعید، جو جان بوجھ کر اور بغیر تحقیق کے اگر کوئی بات کہتا ہے تو وہ بھی اس میں داخل ہو جائے گا۔ علماء نے اس کی کئی تفصیل بیان کی ہیں، الا یہ کہ وہ نادان ہو، عذر ہو اس کے پاس، یا پھر معلوم ہونے کے بعد توبہ کرے، الگ معاملہ ہے، ورنہ جان بوجھ کر جو کرتے ہیں یا نادانی میں بغیر علم کے بھی آج جھوٹ بولا جا رہا ہے، ممبر محراب کا غلط استعمال، ہمارے اسٹیجوں کا غلط استعمال، کانفرنسوں میں اور بڑے بڑے اسٹیج سجا کر آج ایسے لوگ اس پر آ گئے ہیں، اور وہیں پر آج کچھ ہم نے دیکھے کچھ ویڈیوز بچوں کو تیار کر رہے ہیں، مدارس میں تیار کرتے ہیں، مساجد میں کرتے ہیں، اور آج ٹی وی چینلز میں بھی بچوں کو موقع دیا جا رہا ہے، لیکن یاد رکھیں جھوٹ کا سہارا نہ لیں،
بچوں کو جھوٹ کی تربیت نہ دیں، جھوٹی باتیں نہ صرف شہرت کے لیے، منصب کرسی اور انعامات کے لیے لوگ جو ہے کیا کیا نہیں کر رہے، نعوذ باللہ من ذالک۔ کسی کا کلام لے کر جھوٹ یہ دعویٰ کیا جاتا ہے کہ میں نے یہ لکھا ہے، میں نے یہ پڑھا ہے، میں نے خود بنایا ہے، نعوذ باللہ، ایسی بری حرکتیں کر رہے ہیں۔ اہل علم، جن علماء کے بیانات ہم لیتے ہیں، جن کے کلام ہم لیتے ہیں، جن کی کتابوں سے استفادہ کرتے ہیں، ان کی بڑی محنتیں تھیں، ان کی قربانیاں تھیں، ان کا ذکر کرنا ضروری ہے۔ امانت علمیہ میں علماء نے ذکر کیا، مناہج البحث جو مدارس میں پڑھایا جاتا ہے، اصول بتائے جاتے ہیں، لکھنے کے، کہنے کے، بولنے کے اصول بتائے جاتے ہیں، اس میں ایک امانت علمیہ یہ بات ہے کہ جس کا جو قول ہے، قرآن کی آیت ہے، بتا دیں قرآن کی آیت، حدیث ہے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، وہ بھی صحیح ہے یا نہیں وہ بھی بتانا ضروری، اقوال سلف ہیں اور دیگر علماء کی جو بھی باتیں ہیں صحیح معنوں میں بتانا لازم ہے، ضروری ہے، ورنہ یہ بھی جھوٹ ہے نادانی میں کہ انسان کوئی بات کسی بڑے عالم کے لیے، صحابی کے لیے اور نسبت جان بوجھ کے نہ کریں، اور یہ بتائیے، ظاہر کرے کہ میں نے کہا ہے، میری بات ہے، میں نے سوچ کرے کہا، نعوذ باللہ من ذالک، یہ سراسر جھوٹ ہے، اس سے بچنے کی ضرورت۔ خاص طور سے اولاد کے سلسلے میں بتا رہا تھا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ڈرایا ہے نفاق سے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تین چیزیں ایسی ہیں جو عملی نفاق میں آتی ہیں، آیت المنافق ثلاث، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا منافق کی تین نشانیاں ہیں، چھوٹے نفاق کی۔ علماء نے نفاق کی دو قسم بیان کی ہیں، ایک بڑا نفاق ہے اعتقادی جس کو کہا جاتا ہے، ایک چھوٹا عملی نفاق، اس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تین چیزیں بتائیں۔ سب سے پہلے کہا اذا حدث کذب، اذا حدث کذب، کہ انسان جب بات کرے تو جھوٹ بولے، بات کرے تو جھوٹ بولے، منافق کی نشانی، منافق کی علامت۔ آج کتنے لوگ ہمارے ساتھ اٹھتے بیٹھتے ہیں، چلتے پھرتے ہمارے ساتھ، ایسے لوگ ہیں جن کی عادت بن چکی ہے جھوٹ بولنا، نعوذ باللہ من ذالک۔ مذاق میں بھی جھوٹ بولنا جائز نہیں، مذاق میں بھی جھوٹ بولنا جائز نہیں، سخت وعیدیں ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت ساری چیزیں، خاص طور سے صحیح بخاری کی روایت کے مطابق عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے مروی ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص ایسا خواب بیان کرے جو اس نے نہیں دیکھا، قیامت کے دن اس بات پر مجبور کیا جائے گا، آپ نے فرمایا کہ جو کے دو دانوں کے درمیان گرا لگائے، اس کو اس بات کا مکلف کیا جائے گا، جو کے شعیر، جس کو عربی میں کہتے ہیں جو، چاول سمجھیے، دھان، چاول کا دھان، اس طرح کا جو ہوتا ہے، دونوں کے درمیان جو ہے، دونوں کو جو ہے جوڑنے کا، گرا لگانے کا، اس میں جو ہے گرا لگانے کا حکم دیا جائے گا، جو انسان نہیں کر سکتا۔ اسی طرح اور بہت ساری مثالیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں دی ہیں، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، اور بہت ساری اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روایتیں ثابت ہیں، لوگوں کو جو ہے ہنسانے کے لیے جھوٹ بولتا ہے، لوگوں کو ہنسانے کے لیے جھوٹ بولتا ہے۔ آج کتنے ایسے ٹی وی چینلز میں ہیں، پروگرامز ہیں، اور ہماری محفلوں میں، مجلسوں میں ایسے لوگ پائے جاتے ہیں جو جھوٹ بولنے کی جو عادی ہوتے ہیں، اور لوگوں کو صرف ہنسانا مقصود ہوتا ہے، لوگوں میں مقام بنانا مقصود ہوتا ہے۔ یہ کون سا مقام ہے، یہ کون سا مقام ہم حاصل کرنا چاہتے ہیں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بار بار کہا وائل اللہ، وائل اللہ، اس کے لیے وائل، جہنم کی وائل سنائی گئی، اور وائل کی جو دوسری تفسیر آئی ہے، جہنم میں خاص وادی، وہاں جلنا پڑے گا، عذاب دیا جائے گا۔ اور یہ جو معراج کا واقعہ میں نے ذکر کیا، آج تو جھوٹ کی کثرت، جھوٹ کی کثرت ہے، بعض لوگ تحقیق نہیں کرتے اور جھوٹی باتیں جو ہیں واٹس ایپ پر، فیس بک پر، فلاں فلاں پر جو ہیں پھیلاتے جاتے ہیں، سمجھتے ہیں کہ ہم صحیح ہیں، نعوذ باللہ من ذالک۔ تحقیق کریں، ہر بات کی تحقیق کریں، جھوٹی جھوٹی باتیں جو ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت کر کے، علماء کی طرف نسبت کر کے آج پھیلائی جا رہی ہیں، تحقیق کرنا ضروری ہے، تحقیق کرنا ضروری۔ ان جاءکم فاسق بنبئ فتبینوا، کتنا بڑا عالم بھی بھیجے، دلیل کے ساتھ نہیں ہے، پروف نہیں ہے کہ فلاں کتاب ہے فلاں، جب تک ہمیں یقین نہ ہو ہم تحقیق کرنا ہمیں ضروری ہے، یقین کے درجے کو پہنچیں۔ کوئی بھی فاسق آتا ہے، اللہ نے حکم دیا کہ ہم اس کی تثبت کریں، اس کی تحقیق کریں، پھر اس بات کو تحقیق کرنے کے بعد اس کو دوسروں تک پہنچائیں، تب ہمیں ثواب ملے گا، ورنہ ہم نادانی میں کہیں ایسا نہ ہو کہ ہمارا مواخذہ ہو، اللہ تعالی ہمیں پکڑے۔ خاص طور سے بچوں کے تعلق سے میں یہ کہوں گا کہ والدین سرپرستوں کے لیے ضروری ہے کہ ہمارے بچوں کو جھوٹ سے بچائیں، خود جھوٹ سے بچیں، خود جھوٹ سے بچیں اور بچوں کو جھوٹ سے بچائیں۔ یہ جھوٹ ایسی بری عادت ہے، اگر اس کی عادت پڑ جائے، ایک جھوٹ نہیں بلکہ ایک جھوٹ انسان کو ہزار جھوٹ پر مجبور کرے گا، ہزار بہانے بنائیں گے، ہیلے بہانے بنانا پڑے گا، اور شیطان اس میں اگر کامیاب ہو جاتا ہے تو پھر ہمارے بچے ناکام ہوں گے۔ بہت سارے جھوٹ کی قسمیں آج شکلیں ہیں، پھر کبھی موقع ملا تو میں پھر مستقل انشاءاللہ اس میں درس دوں گا۔ دعا ہے رب العالمین سے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو صحیح معنوں میں
ہر اچھی صفت کو اپنانے، ہر بری عادت سے بچنے اور دوسروں کو بچانے کی توفیق عطا فرمائے، جھوٹ سے اللہ تعالیٰ مکمل طور سے بچنے کی سعادت نصیب فرمائے. آمین ثم آمین. وما علینا الا البلاغ المبین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.